سوارے سے سوال ہے ذرا تالے سے لگی ہے یا جوڑی سے لگی ہے میری آیت میری گل کا جواب مل گیا دروازہ کھل گیا اس ظالم ہاتھ مارنے شروع کی پہ ہاتھ مار دیا اس کا پیر ابراہیم رضا ہو گیا کرو اپنے اپنے سروں میں لا اللہ تعالی محمد
You are.